इसीलिए अल्लाह ताला ने कुरान करीम के 30वें पारे में फरमाया فَوَيْلٌ لِلْمُطَفِّفِينَ الَّذِينَ إِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُكْسِرُونَ وَيْلٌ لِلْمُطَفِّفِينَ نَاطَوْلَ میں کمی کرنے والوں کے لئے بربادی ہے الَّذِينَ إِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ جب وہ نَاطَوْل جب کوئی سامان خریدتے ہیں تو پورا پورا لیتے ہیں سامان لینے جاتے پورا لیتے ہیں وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ اور جب سامان خود بیچتے ہیں جب خود دینے کی بات آتی ہے یکسرون تو ڈنڈی مارتے ہیں ناپ تول میں کمی کرتے ہیں اب اللہ تعالیٰ اس کا ریزن کیا بتا رہا ہے اس کی وجہ کیا بتا رہا ہے أَلَا يَظُنُّ أُولَٰئِكَ أَنَّهُمْ مَبْعُوثُونَ یہ ناپ تول میں کمی کرنے والے یہ ڈنڈی مارنے والے یہ کاروبار میں بےمانی کرنے والے یہ بھرشٹاچار کرنے والے یہ کرپٹ لوگ الا یظن اولئک انہم مبعوثون کیا وہ یہ نہیں سوچتے کہ ان کو ایک دن اللہ تعالی مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے گا کیا ان کو قیامت کا ڈر نہیں کیا ان کو آخرت کا ڈر نہیں الا یظن اولئک انہم مبعوثون لیوم عظیم یوم یقوم الناس لرب العالمین کیا انہیں اس بات کا احساس نہیں کہ کل قیامت کے دن انہیں اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونا ہے یہ احساس اگر آدمی کے اندر پیدا ہو جائے اسے دنیا کی چمک دمک ایمان سے دور نہیں کر سکتا صحابہ کرام کو دیکھو کیا ان کے سامنے دولت نہیں آئی انہوں نے سلطنت اور بادشاہت کا عیش و آرام اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا مگر کیا مجال ہے ان کے ایمان میں کوئی لغزش آئی ہو کیا مجال ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس سانچے نے ان کی تربیت کی تھی اس تربیت میں کوئی کھوٹ آیا ہو تم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله دار الخير فاؤنڈیشن آئیے ہمارے ساتھ جڑیں اور خیر کو عام کریں